मे गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपके साथ हो। अपना जोर अपनी कुवत औरतों पर ज़ाया ना कीजिए, बल्कि अपना जोर अपनी कुवत अपनी शाहजोरी खुदावंद के नाम को जलाल देने के लिए इस्तेमाल कीजिए। खुदा के जिंदा जलाली बाबरकत पुर फजल नाम में एक बार फिर आपको सलाम। मेरा नाम एस्टर हारून है और मैं हर रोज़ खुदा का जिंदा कलाम लेकर आपके सामने आती हूँ और हम मिलकर खुदा के पाक कलाम की बातों को पढ़ते हैं, सुनते हैं, सीखते हैं। आज खुदा के पाक कलाम में से बड़ा ही खूबसूरत वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने को हूँ और ये सैमसन और दिलैला के बारे में है, समसून और दिलैला के बारे में है। और समसून नामी एक शख्स, उसको एक औरत से मोहब्बत हुई, उसके इश्क में गिरफ्तार हो गया जिसका नाम दिलैला था और वो सूरक की वादी में रहने वाली एक औरत थी। फिलिस्तीयों के सरदारों ने उस औरत के पास जाकर उससे कहा कि तू उसे फुसला कर दरियाफ्त कर ले कि उसकी शाहजोरी का भेद क्या है और हम क्यों कर उस पर गालिब आ सकते हैं। समसून खुदा की तरफ से ममसू था, माँ की पेट से ही नज़ीर था और चंद हुक्म उसकी माँ को और उसके बाप को दिए गए समसून के ताल्लुक से, क्योंकि वो खुदा का नज़ीर है सो उसके सर के बाल कटने नहीं चाहिए। और वो इंतहाई शाहजोर इंसान था। खुदा उसको बड़े ज़ोर के साथ, बड़ी कुव्वत के साथ और मसा के साथ उसको इस्तेमाल करता था और हर कोई जानना चाहता था, ख़ास तौर से फ़िलिस्ती इस बात के लिए उसके पीछे पड़े थे कि जाने कि उसकी कुव्वत का राज किस में छुपा है। और जब फ़िलिस्तियों ने देखा कि समसून दिलैला के साथ इश्क में गिरफ्तार है, उसकी मोहब्बत में चारों शाने चित नज़र आ रहा है, उन सब ने दिलैला से राब्ता किया और उससे कहा कि अगर तू हमें उसकी शाहजोरी का राज बता दे, पूछ के कि उसकी शाहजोरी का राज किस चीज़ में छुपा है। होकर उस औरत के पास गए, उन्होंने कहा कि हम में से हर एक तुझे 1100 चांदी के सिक्के देगा। और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि औरत फिर यहाँ पर ये इम्तिहान हार गई और उसने अपने लोगों का साथ दिया, उसने अपनी कौम का साथ दिया और उसने समसून की मोहब्बत का बिल्कुल कोई लिहाज ना किया, कोई ख्याल ना किया और उससे उसकी शाहजोरी का राज पूछती रही। सो पहली 2 दफ़ा में तो उसने उसको टाल दिया, उसको गलत बात बताई और बिल आखिर उसने तंग आकर उसको बता ही दिया कि मैं अपने बचपन से लेकर आज तक मेरा सर पे कभी उस तरह नहीं फिरा है, मेरे बाल कभी काटे नहीं गए हैं, मेरा सर मूंडा नहीं गया है। सो अगर मेरा सर मूंडा जाए तो मेरा जोर मुझसे जाता रहेगा और मैं कमज़ोर होकर और आदमियों की तरह हो जाऊंगा। और जब दिलैला ने देखा कि उसने अपना दिल खोलकर उसके सामने रख दिया है तो उसने अपने कौम के फिलिस्तियों के सरदारों को ये कहा कि इस बार और आओ, क्योंकि उसने दिल खोल कर मुझे सब कुछ बता दिया है। सो मोहब्बत के झांसे में आके ममसू और उसके शाहजोर ने अपनी कुव्वत का राज उस औरत को बता दिया और उस औरत ने वो कुव्वत और शाहजोरी का राज कौम को बताकर खुदा के एक ममसू गिरावट का शिकार कर दिया। और बाइबल मुकद्दस बड़ी खूबसूरत बात बताती है कि जानिया कीमती जान का शिकार करती है। दिलैला का इजहार भी किया और कहने लगी कि नहीं, तूने मुझसे झूठ बोला है। और मज़े की बात यह है कि खुद उससे झूठ बोलने वाली, खुद उसको धोखा देने वाली उससे ये गिला कर रही है कि तू मुझसे झूठ बोल रहा है और तूने मुझे धोखा दिया है। लेकिन हैरत की बात है कि वो उसके सारे झूठ को और उसके फरेब को जान ना सका और उसने बड़ी आसानी के साथ अपनी शाहजोरी का राज उस पर खोल दिया। और जैसे ही उसने अपनी शाहजोरी का राज उस पर खोला, उसने अपने लोगों को बुलवाया और उसके सर पर उस तरह फेरा गया, उसके सर की लटें काट दी गई। खुदा उससे अलग हो गया, उसका जोर उससे अलग हो गया, उसकी शाहजोरी उससे जाती रही। और हम ये देखते हैं कि उन्होंने इंतहाई बुरा हाल उसका किया, उसकी आंखें निकाल ली, उसको बिल्कुल अंधा कर दिया गया और उसको पीतल की बेड़ियों के साथ बांधकर उसको जेल में रखा गया और वो जेल में सारा वक्त चक्की पीसा करता। सीख आज मेरे लिए और आपके लिए बतौर औरत होते हुए ये है कि मैं, मुझ समेत जितनी मेरी बहनें हैं, जितनी जवान बेटियां हैं, जितने लोग हैं, जितनी खवातीन हैं, आज सीख मेरे लिए और आपके लिए ये है कि हमें अपने आप को, अपने बदन को,
اپنے حسن کو، اپنی جوانی کو، اپنی قابلیت کو، ہر چیز کو جو خدا نے ہمیں عطا کی ہے کسی کی گراوٹ کے لیے استعمال نہیں کرنا ہے، بلکہ ہمیشہ دوسروں کو اپلفٹ کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے۔ ہمیں دلیلہ کی طرح سے نہیں بننا ہے، ہمیں اور ایسی عورتوں کی طرح سے نہیں بننا ہے جو دوسروں کو اپنے جال میں پھنسانے والی، جھوٹ بولنے والی، ورگلانے والی ہوں۔ اور یہ تبھی ممکن ہے جب خدا کا خوف ہماری زندگیوں میں موجود ہوگا۔ اور جہاں پر سیکھ آج خواتین کے لیے ہے، انکلوڈنگ مائی سیلف، بالکل اسی طرح سے سیکھ مردوں کے لیے بھی ہے۔ اگر وہ بھی خدا کے ساتھ راست بازی کے ساتھ چلیں گے، خدا کے ساتھ خوف کے ساتھ چلیں گے، خدا کے خوف کو اپنی زندگی میں رکھیں گے، تو وہ ہر طرح کے جھوٹ پہ، ہر طرح کے فریب پہ غالب آنے کی قوت خدا سے حاصل کرتے رہیں گے۔ دنیا میں 3 ہی چیزیں ہیں جن میں بڑے بڑے انبیاء کرام بھی گرے ہیں، اور وہ 3 چیزیں کون سی ہیں؟ زر، زمین اور زن۔ اور اس واقعہ میں، اس کہانی میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ زن کے وسیلہ سے، عورت کے وسیلہ سے ایک خدا کا ممسوح، خدا کا شاہزور اپنے مقام سے گر گیا، خدا کا مسا اس کی زندگی سے علیحدہ ہو گیا، خدا کا زور اس کی زندگی سے علیحدہ ہو گیا۔ بی واچفل۔ یہ پیغام آج دونوں کے لیے ہے، دونوں جنسوں کے لیے ہی ہے، عورتوں کے لیے بھی ہے اور مردوں کے لیے بھی ہے۔ عورتوں کے لیے اس لیے کہ ہمیں ورگلانے والی نہیں بننا ہے، فریب دینے والی نہیں بننا ہے، اور مردوں کے لیے اس لیے بی واچفل، تاکہ آپ دوسروں کو جو آپ کو فریب دینے والے ہیں آپ کے ارد گرد، ان کو پہچان سکیں۔ May God bless you۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ اپنا زور، اپنی قوت عورتوں پر ضائع نہ کیجیے، بلکہ اپنا زور، اپنی قوت، اپنی شاہزوری خداوند کے نام کو جلال دینے کے لیے استعمال کیجیے۔ خداوند کا مسحہ آپ کے ساتھ، آپ کے خاندان کے ساتھ رہے۔ آمین۔ خدا کے پاک کلام میں سے آج ہم دیکھیں گے کلسیوں کا خط، اس کا پہلا باب، پولس کی طرف سے جو خدا کی مرضی سے مسیح یسوع کا رسول ہے، اور بھائی تموتیس کی طرف سے مسیح میں ان مقدس اور ایماندار بھائیوں کے نام جو کلسے میں ہیں۔ ہمارے باپ خدا کی طرف سے تمہیں فضل اور اطمینان حاصل ہوتا رہے۔ ہم تمہارے حق میں ہمیشہ دعا کر کے اپنے خداوند یسوع مسیح کے باپ یعنی خدا کا شکر کرتے ہیں، کیونکہ ہم نے سنا ہے کہ مسیح یسوع پر تمہارا ایمان ہے اور سب مقدس لوگوں سے محبت رکھتے ہو، اس امید کی ہوئی چیز کے سبب سے جو تمہارے واسطے آسمان پر رکھی ہوئی ہے، جس کا ذکر تم اس خوشخبری کے کلام حق میں سن چکے ہو، جو تمہارے پاس پہنچی ہے، جیسے سارے جہان میں بھی پھل دیتی اور ترقی کرتی جاتی ہے۔ چنانچہ جس دن سے تم نے اس کو سنا اور خدا کے فضل کو سچے طور پر پہچانا، تم میں بھی ایسا ہی کرتی ہے۔ اسی کی تعلیم تم نے ہمارے عزیز ہم خدمت سے پائی، جو ہمارے لیے مسیح کا دیانتدار خادم ہے۔ اسی نے تمہاری محبت کو جو روح میں ہے ہم پر ظاہر کیا۔ اسی لیے جس دن سے یہ سنا ہے، ہم بھی تمہارے واسطے یہ دعا کرنے اور درخواست کرنے سے باز نہیں آتے کہ تم کمال روحانی حکمت اور سمجھ کے ساتھ اس کی مرضی کے علم سے معمور ہو جاؤ، تاکہ تمہارا چال چلن خداوند کے لائق ہو اور اس کو ہر طرح سے پسند آئے، اور تم میں ہر طرح کے نیک کام کا پھل لگے، اور خدا کی پہچان میں بڑھتے جاؤ، اور اس کے جلال کی قدرت کے موافق ہر طرح کی قوت سے قوی ہوتے جاؤ، تاکہ خوشی کے ساتھ ہر صورت سے صبر اور تحمل کر سکو، اور باپ کا شکر کرتے رہو جس نے ہم کو اس لائق کیا کہ نور میں مقدسوں کے ساتھ میراث کا حصہ پائیں۔ اسی نے ہم کو تاریکی کے قبضہ سے چھڑا کر اپنے عزیز بیٹے کی بادشاہی میں داخل جس میں ہم کو مخلصی یعنی گناہوں کی معافی حاصل ہے۔ وہ اندیکھے خدا کی صورت اور تمام مخلوقات سے پہلے مولود ہے، کیونکہ اسی میں سب چیزیں پیدا کی گئیں، آسمان کی ہوں یا زمین کی، دیکھی ہوں یا اندیکھی، تخت ہوں یا ریاستیں یا حکومتیں یا اختیارات، سب چیزیں اسی کے وسیلہ سے اور اسی کے واسطے پیدا ہوئی ہیں، اور وہ سب چیزوں سے پہلے ہے اور اسی میں سب چیزیں قائم رہتی ہیں، اور وہی بدن یعنی کلیسیا کا سر ہے، وہی ابتدا ہے اور مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں پہلوٹا، تاکہ سب باتوں میں اس کا اول درجہ ہو، کیونکہ باپ کو یہ پسند آیا کہ ساری معموری اسی میں سکونت کرے، اور اس کے خون کے سبب سے جو صلیب پر بہا
सुलह करके सब चीज़ों का उसी के वसीला से अपने साथ मेल कर ले, खा वो ज़मीन की हो खा आसमान की। और उसने अब उसके जिस्मानी बदन में मौत के वसीला से तुम्हारा भी मेल कर लिया, जो पहले खारिज और बुरे कामों के सबब से दिल से दुश्मन थे, ताकि वो तुमको मुकद्दस, बेऐब और बेइल्ज़ाम बनाकर अपने सामने हाजिर करे, बशर्ते कि तुम ईमान की बुनियाद पर कायम और पुख्ता रहो और उस खुशखबरी की उम्मीद को जिसे तुमने सुना ना छोड़ो। मुनादी आसमान के नीचे की तमाम मखलूक़ात में की गई और मैं पौलुस उसी का खादिम बना। अब मैं उन दुखों के सबब से खुश हूँ जो तुम्हारी खातिर उठाता हूँ, और मसीह की मुसीबतों की कमी उसके बदन यानी कलीसिया की खातिर अपने जिस्म में पूरी किए देता हूँ, जिसका मैं खुदा के उस इंतज़ाम के मुताबिक खादिम बना जो तुम्हारे वास्ते मेरे सुपुर्द हुआ, ताकि मैं खुदा के कलाम की पूरी पूरी मुनादी करूं, यानी उस भेद की जो तमाम ज़मानों और पुश्तों से पोशीदा रहा, लेकिन अब उसके उन मुकद्दसों पर ज़ाहिर हुआ जिन पर खुदा ने ज़ाहिर करना चाहा कि गैर कौमों में उस भेद के जलाल की दौलत कैसी कुछ है, और वो ये है कि मसीह जो जलाल की उम्मीद है तुम में रहता है, जिसकी मुनादी करके हम हर एक शख्स को नसीहत करते और हर एक को कमाल दानाई से तालीम देते हैं, ताकि हम हर शख्स को मसीह में कामिल करके पेश करें। और इसीलिए मैं उसकी उस कुव्वत के मुआफिक जांफिशानी से मेहनत करता हूँ जो मुझ में ज़ोर से असर करती है। कुज़ात की किताब उसका 16 बाब। फिर समसून गज़ा को गया, वहाँ उसने एक कस्बी देखी और उसके पास गया, और गज़ा के लोगों को खबर हुई कि समसून यहाँ आया है। उन्होंने उसे घेर लिया और सारी रात शहर के फाटक पर उसकी घात में बैठे रहे, पर रात भर चुपचाप रहे और कहा कि सुबह को रोशनी होते ही हम उसे मार डालेंगे। और समसून आधी रात तक लेटा रहा और आधी रात को उठकर शहर के फाटक के दोनों पल्लुओं और दोनों बाजुओं को पकड़कर बेंडे समेत उखाड़ लिया और उनको अपने कंधों पर रखकर उस पहाड़ की चोटी पर जो हबरून के सामने है ले गया। इसके बाद सूरत की वादी में एक औरत से जिसका नाम दलेला था उसे इश्क हो गया, और फिलिस्तियों के सरदारों ने उस औरत के पास जाकर उससे कहा कि तू उसे फुसला कर दरियाफ्त कर ले कि उसकी शाहजोरी का भेद क्या है और हम क्यों कर उस पर गालिब आए, ताकि हम उसे बांध कर उसको अजियत हम में से हर एक 1100 चांदी के सिक्के तुझे देगा। तब दलेला ने समसून से कहा कि मुझे तो बता दे कि तेरी शाहजोरी का भेद क्या है और तुझे अजियत पहुंचाने के लिए किस चीज से तुझे बांधना चाहिए। समसून ने उससे कहा कि अगर वो मुझको 7 हरी हरी बेदों से जो सुखाई ना गई हो बांधे तो मैं कमजोर होकर और आदमियों की तरह हो जाऊंगा। तब फिलिस्तियों के सरदार 7 हरी हरी बेदें जो सुखाई नहीं गई थी उस औरत के पास ले आए, और उसने समसून को उनसे बांधा, और उस औरत ने कुछ आदमी अंदर की कोठरी में घात में बिठा लिए थे। सो उसने समसून से कहा कि ए समसून, फिलिस्ती तुझ पर चढ़ आए। तब उसने उन बेदों को ऐसा तोड़ा जैसे सन का सूत आग पाते ही टूट जाता है, सो उसकी ताकत का भेद ना खुला। तब दलेला ने समसून से कहा, देख तूने मुझे धोखा दिया और मुझसे झूठ बोला, अब तू जरा मुझको बता दे कि तू किस चीज से बांधा जाए। उसने उससे कहा, अगर वो मुझे नई नई रस्सियों से जो कभी काम में ना आई हो बांधे तो मैं कमजोर होकर और आदमियों की तरह हो जाऊंगा। तब दलेला ने नई रस्सियां लेकर उसको उनसे बांधा और उनसे कहा, ए समसून, फिलिस्ती तुझ पर चढ़ आए। और घात वाले अंदर की कोठरी में ठहरे ही हुए थे। तब उसने अपने बाजुओं पर से धागे की तरह उनको तोड़ डाला। सो दलेला समसून से कहने लगी, अब तक तूने मुझे धोखा ही दिया और मुझसे झूठ बोला, अब तू बता दे कि तू किस चीज से बंध सकता है। उसने उसे कहा, अगर तू मेरे सर की 7 लटे ताने के साथ बुन दे। तब उसने खूंटे से उसे कस कर बांध दिया और उससे कहा, ए समसून, फिलिस्ती तुझ पर चढ़ आए। तब वो नींद से जाग उठा और बलि के खूंटे को ताने के साथ उखाड़ डाला। फिर वो उससे कहने लगी, तू क्यों कर कह सकता है कि मैं तुझे चाहता हूँ, जबकि तेरा दिल मुझसे लगा नहीं। तूने 3 बार मुझे धोखा ही दिया और ना बताया कि तेरी शाहजोरी का भेद क्या है। जब वो उससे रोज अपनी बातों से तंग और मजबूर करने लगी, यहाँ तक कि उसका दम नाक में आ गया, तो उसने अपना दिल खोल कर उसे बता दिया कि मेरे सर पर उस तरह नहीं फिरा है, इसलिए कि मैं अपनी माँ के पेट ही से खुदा का नज़ीर हूँ। सो अगर मेरा सर मूंडा जाए तो मेरा जोर मुझसे जाता रहेगा और मैं कमज़ोर होकर और आदमियों की तरह हो जाऊंगा।
جب دلیلہ نے دیکھا کہ اس نے دل کھول کر سب کچھ بتا دیا تو اس نے فلسطینیوں کے سرداروں کو کہلا بھیجا کہ اس بار اور آؤ، کیونکہ اس نے دل کھول کر مجھے سب کچھ بتا دیا۔ فلسطینیوں کے سردار اس کے پاس آئے اور روپے اپنے ہاتھ میں لیتے آئے۔ تب اس نے اسے اپنے زانوؤں پر سلا لیا اور ایک آدمی کو بلوا کر 7 لٹیں جو اس کے سر پر تھی منڈوا ڈالی اور اسے اذیت دینے لگی، اور اس کا زور اس سے جاتا رہا۔ پھر اس نے کہا، اے سمسون، فلسطی تجھ پر چڑھ آئے، اور وہ نیند سے جاگا اور کہنے لگا کہ میں اور دفعہ کی طرح باہر جا کر اپنے کو جھٹکوں گا، لیکن اسے خبر نہ تھی کہ خداوند اس سے الگ ہو گیا ہے۔ تب فلسطینیوں نے اسے پکڑ کر اس کی آنکھیں نکال ڈالیں اور اسے غزہ میں لے آئے اور پیتل کی بیڑیوں سے اسے جکڑا، اور وہ قید خانہ میں چکی پیسا کرتا تھا۔ تو بھی اس کے سر کے بال منڈائے جانے کے بعد پھر بڑھنے لگے، اور فلسطینیوں کے سردار فراہم ہوئے تاکہ اپنے دیوتا دجون کے لیے بڑی قربانی گزرانے اور خوشی کریں، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ ہمارے دیوتا نے ہمارے دشمن سمسون کو ہمارے ہاتھ میں کر دیا ہے۔ اور جب لوگ اس کو دیکھتے تو اپنے دیوتا کی تعریف کرتے اور کہتے تھے کہ ہمارے دیوتا نے ہمارے دشمن اور ہمارے ملک کو اجاڑنے والے کو، جس نے ہم میں سے بہتوں کو ہلاک کیا، ہمارے ہاتھ میں کر دیا۔ اور ایسا ہوا کہ جب ان کے دل نہایت شاد ہوئے تو وہ کہنے لگے کہ سمسون کو بلاؤ کہ ہمارے لیے کوئی کھیل کرے۔ سو انہوں نے سمسون کو قید خانہ سے بلوایا اور وہ ان کے لیے کھیل کرنے لگا، اور انہوں نے اس کو 2 ستونوں کے بیچ کھڑا کیا۔ تب سمسون نے اس لڑکے سے جو اس کا ہاتھ پکڑے تھا کہا، مجھے ان ستونوں کو جن پر یہ گھر قائم ہے تھامنے دے تاکہ میں ان پر ٹیک لگاؤں۔ اور وہ گھر مردوں اور عورتوں سے بھرا تھا، اور فلسطینیوں کے سب سردار وہیں تھے، اور چھت پر قریباً 3000 مرد و زن تھے جو سمسون کے کھیل دیکھ رہے تھے۔ سمسون نے خداوند سے فریاد کی اور کہا، اے مالک خداوند، میں تیری منت کرتا ہوں کہ مجھے یاد کر، اور میں تیری منت کرتا ہوں اے خدا، فقط اس دفعہ اور تو مجھے زور بخش تاکہ میں یک بارگی فلسطینیوں سے اپنی دونوں آنکھوں کا بدلہ لوں۔ اور سمسون نے دونوں درمیانی ستونوں کو جن پر گھر قائم تھا پکڑ کر ایک پر دہنے ہاتھ سے اور دوسرے پر بائیں ہاتھ سے زور ڈالا، اور سمسون کہنے لگا کہ فلسطینیوں کے ساتھ مجھے بھی مرنا ہی ہے۔ سو وہ اپنے سارے زور سے جھکا، اور وہ گھر ان سرداروں اور سب لوگوں پر جو اس میں تھے گر پڑا۔ پس وہ مردے جن کو اس نے اپنے مرتے دم مارا ان سے بھی زیادہ تھے جن کو اس نے جیتے جی قتل کیا۔ تب اس کے بھائی اور اس کے باپ کا سارا گھرانہ آیا اور وہ اسے اٹھا کر لے گئے، اور سرا اور استال کے درمیان اس کے باپ منوہا کے قبرستان میں اسے دفن کیا۔ وہ 20 برس تک اسرائیلیوں کا قاضی رہا۔ قضات کی کتاب اس کا 17 باب۔ اور افرائیم کے کوہستانی ملک کا ایک شخص تھا جس کا نام میکا تھا۔ اس نے اپنی ماں سے کہا، چاندی کے وہ 1100 سکے جو تیرے پاس سے لیے گئے تھے اور جن کی بابت تو نے لعنت بھیجی اور مجھے بھی یہی سنا کر کہا، سو دیکھ وہ چاندی میرے پاس ہے، میں نے اس کو لے لیا تھا۔ اس کی ماں نے کہا، میرے بیٹے کو خداوند کی طرف سے برکت ملے، اور اس نے چاندی کے وہ 1100 سکے اپنی ماں کو پھیر دیے۔ تب اس کی ماں نے کہا، میں اس چاندی کو اپنے بیٹے کی خاطر اپنے ہاتھ سے خداوند کے لیے مقدس کیے دیتی ہوں، تاکہ وہ ایک بت کھدا ہوا اور ایک ڈھالا ہوا بنائے۔ سو اب میں اس کو تجھے پھیر دیتی ہوں۔ پر جب اس نے وہ نقدی اپنی ماں کو پھیر دی تو اس کی ماں نے چاندی کے 200 سکے لے کر ان کو ڈھالنے والے کو دیا، جس نے ان سے ایک کھدا ہوا اور ایک ڈھالا ہوا بت بنایا، اور وہ میکا کے گھر میں رہے۔ اور اس شخص میکا کے ہاں ایک بت خانہ تھا، اور اس نے ایک افود اور ترافیم کو بنوایا اور اپنے بیٹوں میں سے ایک کو مخصوص کیا جو اس کا کاہن ہوا۔ ان دنوں اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہ تھا، اور ہر شخص جو کچھ اس کی نظر میں اچھا معلوم ہوتا وہی کرتا تھا۔ اور بیت لحم یہودا میں یہودا کے گھرانے کا ایک جوان تھا جو لاوی تھا، یہ وہیں ٹکا ہوا تھا۔ یہ شخص اس شہر یعنی بیت لحم یہودا سے نکلا کہ اور کہیں جہاں جگہ ملے جا ٹکے۔ سو وہ سفر کرتا ہوا افرائیم کے کوہستانی ملک میں میکا کے گھر آ نکلا۔ اور میکا نے اس سے کہا، تو کہاں سے آتا ہے؟ اس نے اس سے کہا، میں بیت لحم یہودا کا ایک لاوی ہوں اور نکلا ہوں کہ جہاں کہیں جگہ ملے وہیں رہوں۔ میکا نے اس سے کہا، میرے ساتھ رہ جا اور میرا باپ اور کاہن ہو، میں تجھے چاندی کے 10 سکے سالانہ اور ایک جوڑا کپڑا اور کھانا دوں گا۔ سو وہ لاوی اندر چلا گیا، اور وہ اس مرد کے ساتھ رہنے پر راضی ہوا، اور وہ جوان اس کے لیے ایسا ہی تھا جیسا اس کے اپنے بیٹوں میں سے ایک بیٹا۔ اور میکا نے اس لاوی کو مخصوص کیا، اور وہ جوان اس کا کاہن بنا اور میکا کے گھر میں رہنے لگا۔ تب میکا نے کہا، میں اب جانتا ہوں کہ خداوند میرا بھلا کرے گا، کیونکہ ایک لاوی میرا کاہن ہے۔
خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی خاص برکت ہو، آمین۔